جو عملی میدان میں اپنے حق ہونے کو ثابت نہ کر سکے اس کو فیت کہتے ہیں جو میں کہہ رہا ہوں نا بابا فیت اور کنویکشن اس کو مذہب کہتے ہیں جو عملی میدان میں اپنے آپ کو منوا کر رکھ دے اس کو دین کہتے ہیں اس کو کنویشن کہتے ہیں تو آپ کو صرف بلیف نہیں کرنا ہے کیونکہ وہ صرف جذبات سے متعلقہ ہوگا وہ عمل کے میدان میں کبھی ثابت نہیں ہو سکتا آپ دعا کر لیجئے آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا بتائیے جو آپ کو بتا رہے ہیں نا وہ بھی اپنے کاموں کے لیے کہیں نہ کہیں جا رہے ہوتے ہیں ان کو جب بھی بیماری ہوتی ہے نا وہ ڈاکٹر کی طرف رکھ کر رہے ہوتے ہیں ان کو بھوک لگتی ہے نا وہ کھانے کی طرف جاتے ہیں ان کو پیاس لگتی ہے وہ پانی کی طرف جاتے ہیں وہ دعاؤں پر بنا کرنے کی کبھی بھی کوشش نہیں کرتے ان کو مسجد کے لیے مسجد کے لیے کہہ رہا ہوں ان کو مسجد کی آڑ میں اپنے معاملات پورا کرنے کے لیے پیسے چاہیے ہوتے ہیں تو چندے کی اپیلیں کرواتے ہیں آج تو آپ کو مسجد میں اتنا چندہ دینا ہی ہے وہ کبھی بھی دعاؤں پر بنا نہیں کرتے کہ میں دعائیں کروں اور چھپڑ پھاڑ کے میرے پاس پیسہ آنا شروع ہو جائے زمین سے کوئی زمین دوست دیکچی نکل جائے یہ دعائیں نہیں کرتے ہمیشہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہاں لوگوں تک رسائی حاصل ہو سکے ان کے ذریعے معاملات پورے ہو جائیں لیکن آپ کو سکھائیں گے کہ ہاں دعا کر لیجئے آپ کو سکھائیں گے کہ ہاں آپ میرے پاس آئیں نا میں آپ کو ایسا دم بتاؤں گا کہ آپ کے جو معاملات ہیں وہ بالکل صحیح ہو جائیں گے وہی دم والے بابا جو ہیں وہ کچھ دن کے بعد ان کے تکلیف ہوتی تھے وہ ڈاکٹر کے پاس بیٹھے ہوتے ہیں اب ان کے دم اپنے استعمال میں اپنے کام میں نہیں آ رہے میں نے جادوگر ایک دفعہ کہا تھا وہ جادو والے مسئلے پر جادوگر دنیا بھر کے معاملہ دکھا رہا ہے عجائب دکھا رہا ہے معاملات کو لوگوں کے سامنے ایسا پیش کر رہا ہے کہ وہ بڑا انقلابی ہے وہ ایک چیز کو یہاں سے وہاں کر دے گا زندہ کو مردہ کر دے گا اور مردہ کو زندہ کر دے گا وہ چل رہا ہے چندے کے اوپر ہے hey فنکار آپ کو فن دکھا کے کمانے کی کوشش کر رہا ہے اپنی زندگی میں کوئی بھونچال لے کے نہیں آ رہا ہے لیکن دعوے کیا ہیں کہ آپ کی زندگی میں بھونچال پیدا کر دے گا تو اب ایسے لوگ کیا عملی میدان میں اپنی وقات رکھتے ہیں یہ صرف مذاق کا نشانہ تو بن سکتے ہیں دنیا والے ان کو سائے تو لگا سکتے ہیں لیکن ان کی باتوں کو عملی میدان میں لا کر حقیقت کے ترازو میں پرکھ نہیں سکتے عملی ہی نہیں دے رہا تو من آمن باللہ جب وہ کہتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ عملی میدان میں پورا اتر کے دکھائے گا آپ اس پہ عمل کریں نتیجہ آئے گا من آمن باللہ اور ول یوم الاخر یہ نتیجہ کا وقت ہوتا ہے جب نتیجہ سامنے آتا ہے اس کو یوم الاخر کہتے ہیں جس میں نتیجہ سامنے آئے گا اس کا مطلب مرنے کے بعد نہیں ہے میں نے کیا کہا نا مذہب آپ کو یہ بتائے گا کہ ہاں ہو جائے گا مرنے کے بعد آپ لکڑیوں کے سامنے بیٹھے رہو ماچس سے آپ مت جلاؤ انتظار کرتے رہو خدا کی طرف سے آگ آئے گی وہ جلا دے گی یہ کتب ہی ہے نا دعا کرتے رہو لکڑیاں گیلی ہیں ان کو خوش کرنے کی طاقت نہیں رکھتی آپ کی دعا میں جلانے کی تو بہت دور کی بات کر رہا ہوں درختوں کو دیکھتے رہیں اور دعا کرتے رہیں وہ لکڑی کی صورت میں آپ کے سامنے آ نہیں سکتی ہیں وہ تو دور کی باتیں کو جلا دیں گے دعاؤں سے یا دعا سے ان سے آگ لگ جائے گی لگا کے دیکھیں آگ دعا سے کوشش کر کے تو آپ ان لوگوں کے لیے دعائیں یا بد دعائیں بلکہ دعائیں کر رہا ہوں بد دعائیں کرتے ہیں کہ جن کے بارے میں سمجھتے ہیں یہ بد دعائیں نہیں ہیں بلکہ آگ کے گولے ہیں وہ ایک روایت سنی تھی پہلے ایک صاحب کو فرماتے سنا کہہ رہے تھے کہ جب آپ نماز میں اطیات میں بیٹھے نا تو انگلی کو یوں ہلاتے رہے یہ انگلی جو ہے نا آپ کی آگ کا گولا ہے شیطان کے لیے تو یہ دعائیں آپ کے آگ کے گولے ہیں نا تو یہ ان لوگوں کے لیے استعمال کر لیجئے کہ جن کے مقابلے میں آپ اترنے کی تو طاقت رکھتے نہیں ہیں بس بددعاؤں دعاؤں سے کام چلاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ مسلمانوں کے دشمن ہیں اور ان کے لیے ہم دعائیں کریں گے کریں نا آگ کے گولے وہاں سے میزائل مار رہے ہیں آگ میں سے دعاؤں کے گولے مار کے دیکھیں حقیقت کے میدان میں رکھ کے دیکھ لیجئے پورا اترتا ہے تو ہم بھی دیکھ لیں گے ہم بھی ماننا شروع کر دیں گے ہاں بھئی اس چیز ہے